अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। हमने उर्दू की 7th क्लास की बुक स्टार्ट की हुई है। पहला चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है, हमद वाला। अब हमने नात शुरू करनी है। तो आज के जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगी, क्योंकि आज की वीडियो में मैं कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट MCQs वगैरह आपके साथ शेयर करूँगी जो आपके पेपर्स में आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो कंटेंट में हमारे पास नात है जो आज हम स्टार्ट करेंगे। नात उस नज़्म को कहते हैं जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। तो सबसे पहले मुश्किल अल्फाज हैं, इसमें हम नात के भी ये जो अशार हैं, ये सारे नात के अशार हैं, ये भी करेंगे। और ये बता दें कि जो नज़्म है डॉक्टर ख्वाजा आबिद निज़ामी है, ये इनके राइटर हैं नात के। इन्होंने नात लिखी है। नात लिखना हर किसी के बस की बात नहीं है, ये वही लिख सकता है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, दिल से मोहब्बत रखता है। तो चलिए उसके अल्फाज देखते हैं। आलम, तो सबसे पहले हम अल्फाज करते हैं। आलम, आलम का मतलब है जहाँ। अंबिया, अंबिया नबी की जमा है। शैदा, शैदा का मतलब है आशिक। हलकत, हलकत महलूक को कहते हैं। नेक्स्ट अल्फाज है हमारे पास सहावत, सहावत का मतलब होता है फ़याज़ी, सरापा, वजूद। और लास्ट वाला है मसीहा यानी मददगार। नात में मसीहा से मुराद कौन सी हस्ती है जी? नात में मसीहा से मुराद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है। सल्ले अला के क्या मानी है? सल्ले अला का मानी है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना। तो सबसे पहले हम मरकज़ी ख्याल और खुलासा देख लेते हैं, तो फिर उसके बाद हम नात के अशार की तशरीह करेंगे। मरकज़ी ख्याल नात का ये होगा कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी आहरत और ज़िंदगी है दोनों वो संवार दी हैं। हज़रत हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही मसीहा और हमारे मददगार थे। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत के दुखों का मदावा किया। इसके बाद हुलासा है। खुलासा से यहाँ से स्टार्ट होगा। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। आप हातमुन नबीयीन रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। इस दुनिया में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर बांटी और आखिरत में भी हमारी शफाअत करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया और रसूलों के सरदार हैं। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को जन्नत की खुशखबरी सुनाई। हमें नबी करीम हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना चाहिए। इस दरूद में भी हमारे ही गम का इलाज है। नात लिखना हर किसी के बस की बात नहीं है। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में इतने औसाफ हैं कि अल्फाज कम पड़ जाते हैं। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के महबूब हैं। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सही थे कि आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबत से अल्लाह ताला की सारी महलूक फैज़याब होती है। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इंसान आज तक दुनिया में नहीं है, ना आया है और ना ही आएगा। अल्लाह ताला की महलूक में आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आला और अरफा है। ये हो जाएगा खुलासा। तो अब हम नात के अशार की तशरीह करते हैं। सबसे पहला शेर है, दो आलम के आका हमारे नबी है, रहमत सरापा हमारे नबी। मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। दो आलम का मतलब है दो जहां, रहमत मेहरबानी शफकत, आका कहते हैं बादशाह या हुक्मरान को, और सरापा का मतलब है वजूद। तशरीह यहाँ से शुरू होगी। शायर इस शेर में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़ात हसना की तौसीफ़ बयान करते हुए कहता है कि आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहां यानी दुनिया और आखिरत के बादशाह हैं। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों में बनी नू इंसान की मदद करने वाले, रहबरी करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती को दोनों जहानों के लिए सरापा रहमत बनाकर भेजा है। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदायत से कबल लोग कुफर और जहालत के अंधेरों में डूबे हुए थे। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को ज़िंदगी गुजारने और राहत संवारने के तमाम तरीके बताए। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद दुनिया के लिए रहमत का बायस था। आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों, मस्कीनों, बेवाओं और यतीमों के काम आने वाले, गुलामों को गुलामी से निजात दिलाने वाले और जहां में जहालत में मुब्तला लोगों को सीधी राह दिखाने वाले थे। इंसानों के साथ साथ आप हातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चरिंद परिंद सब के लिए भी रहमत की नवीद बनकर आए। जानवरों और परिंदों के साथ हुस्न सलूक
की अहमियत से कौम को रोशनास कराया। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जहान फ़ानी में लोगों की इस्लाह के लिए रहबरी का फरीज़ा अंजाम देते रहे और रोज़े क़यामत भी आप अपनी उम्मत की शफ़ाअत व बख्शिश का वसीला बनेंगे। हमारे पास शेर है, वो हैं अम्बिया और रसूल के इमाम नवीद मसीहा हमारे। अल्फाज हमारे यहाँ से होंगे। अम्बिया के मतलब हमने पहले भी पीछे पढ़ चुके हैं। अम्बिया नबी की जमा होती है, रसूल रसूल कहते हैं, इमाम कहते हैं रहबर सरदार को, नवीद मसीहा यानी जिनके आने की खुशखबरी हज़रत ईसा ने सुनाई। तशरीह है, इस शेर में शायर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम व मर्तबा बयान करते हुए कहता है कि आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों और रसूलों के सरदार हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक कमो बेश 1,24,000 नबियों के पेशवा हैं। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुदाउल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भी इमाम हैं। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलत तमाम पैगम्बरों से बढ़कर है। अल्लाह ताला ने तमाम पैगम्बरों को ज़मीन पर भेजकर हकीकत में आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की राह हमवार की। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी रसूल पाक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशखबरी लेकर आए। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशखबरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब अंजील में भी मौजूद है। बस इस शेर के मुताबिक आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम पैगम्बरों के सरदार हैं और फजीलत में उन सब से बढ़कर हैं। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती हैं जिनके आने की खुशखबरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लेकर आए। तीसरा शेर है हमारे पास, ज़ुबान पे सल्ले अला सुबह शाम दुखों का मदावा हमारे नबी। इनमें मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं। सल्ले अला का मतलब है दुरूद पाक, मदावा तदबीर इलाज, दुख की जमा है। शेर तशरीह जो शायर है तशरीह में इस जो शेर की तशरीह में क्या कहना है जी शायर ने, इस शेर में नबी पाक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में लिखा है कि हमें अपनी ज़ुबानों को सुबह शाम दुरूद पाक से मुअत्तर रखना चाहिए। रसूल पाक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के महबूब तरीन रसूल थे। उन्हीं के नक्श की रोशनी से दोनों जहानों को सजाया गया। वो अपनी सफ़ात में सब इंसानों से अफजल थे, इसलिए उनकी इत्तबा को अल्लाह ताला ने अपनी इत्तबा करार दिया। कुरान मजीद में इरशाद है, यानी तर्जमा, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद व सलाम भेजा करो। दरूद पाक पढ़ने की बहुत फजीलत है। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने से हमारे तमाम दुख दूर हो जाते हैं। दरूद पाक हमें तमाम मसाइलों और परेशानियों से निकाल लेता है। हमें चाहिए कि हम सुबह शाम आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजें। रसूल पाक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अहले दुनिया के लिए कामिल नमूना है। राहबरी के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी ही मशले राह है। तमाम खूबियाँ और तमाम कमालात आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में मौजूद थी। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात की इन खूबियों से इंसानियत को फ़ायदा पहुँचाया। बेशक बच्चों, हमें भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ना चाहिए। और वैसे तो आम दिनों में जब हम दरूद पाक पढ़ते हैं तो वो जो फरिश्तों के ज़रिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाया जाता है, लेकिन जब हम जुम्मे के दिन दरूद पाक पढ़ते हैं सुबहान अल्लाह कि तब हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सुनते हैं दरूद पाक। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम भी जुम्मे वाले दिन और इसके अलावा भी ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ें। तो अगला शेर हम देखते हैं। अगला शेर है, हमसे मुमकिन कहाँ नात हम लिख सकें, जिन पे रब भी है शहदा हमारे नबी। सुबहान अल्लाह। मुश्किल अल्फाज देख लेते हैं जी। नात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में लिखी गई नज़म को कहते हैं। रब अल्लाह ताला है और शहदा का मतलब होता है आशिक। तशरीह है, इस शेर में शायर नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में कहता है कि मुझ में इतनी सलाहियत कहाँ है कि मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अशार लिख सकूँ। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साफ़े हमीदा लिखने की कल्ब में हिम्मत नहीं है। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो हस्ती हैं जिसका अल्लाह ताला ने ज़िक्र नहायत प्यार से किया है।
اس لیے شاعر نے بھی ادب کے تمام تقاضے ملحوظ رکھتے ہوئے عشق رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اظہار کے لیے قلم اٹھایا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر قول و فعل اللہ تعالیٰ کے احکامات کے عین مطابق ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق خدا سے محبت و الفت رکھنے والے اور اللہ کے محبوب ترین رسول تھے۔ وہ اپنی صفات میں سب انسانوں سے افضل تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اللہ تعالیٰ نے اپنی اتباع قرار دی ہے۔ نیکسٹ شعر ہے ہمارے پاس، جن سے سراب ہے ساری حلقے خدا، وہ صحاوت کا دریا ہمارے نبی۔ مشکل الفاظ ہیں۔ سیراب کا مطلب ہے فیض یاب، حلقے خدا اللہ کی مخلوق اور صحاوت کہتے ہیں فیاضی۔ اس شعر کی تشریح ہے۔ اس شعر میں شاعر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی صحاوت جیسی اعلیٰ خوبی کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف خود صحاوت کا ایک نمونہ تھے بلکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی صحاوت سے تمام غریبوں، مسکینوں، لاچاروں، ضرورت مندوں اور بیواؤں کو فائدہ پہنچا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہما، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور تمام امت مسلمہ کو صحاوت کا درس دیا۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی چیز مانگی گئی ہو اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کیا ہو۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ خیرات کا حکم دیا تاکہ ضرورت مندوں کی ضروریات پوری ہو سکے۔ صحاوت انسانی دل سے مال اور دولت کی لامحدود محبت اور لالچ ختم کر دیتی ہے، جس کے بعد انسان کو سکون قلب کی دولت نصیب ہوتی ہے۔ اگلا شعر ہمارے پاس اس نعت کا آخری شعر ہے، ان کا ہم سرا کوئی اور نہ ان کا مثل، رب کی حلقت میں تنہا ہمارے نبی۔ اس آخری شعر کے جو ہمیں مشکل الفاظ دیکھ لیتے ہیں۔ ہم سر کہتے ہیں ہم پلہ برابر کو، حلقت کہتے ہیں محلوقات کو، مثل جیسا، تنہا کا مطلب ہے اکیلا۔ اس نظم کا یہ جو آخری شعر ہے یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ اس شعر میں شاعر ہمارے پیارے نے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے سب سے عظیم انسان ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں اور رسولوں کے سردار ہیں۔ ان گنت لوگ اس دنیا میں آئے مگر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر اور ہم پلہ کوئی نہیں تھا اور نہ ہی کوئی ہوگا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم جیسی اخلاق اقتدار رکھنے والی شخصیت نہ کبھی آئی ہے اور نہ آئے گی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی خوبیوں کا مرقع تھے۔ جدید دور میں غیر مسلموں کی تحقیق نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی سب سے عظیم ترین ہستی ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرنے سے پہلے ہی آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا نور عرش پر موجود تھا، مگر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کرام کے بعد آخر میں دنیا میں تشریف لائے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی بنائی ہے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت ہے اور دونوں جہانوں کے لیے بادشاہ ہے۔ تو یہاں ہماری جو نعت ہے اس کے جو اشعار ہیں ان کی تشریح کمپلیٹ ہوتی ہے۔ تو ابھی ہم مشق کرتے ہیں کہ مشق میں کون سے سوالات ہیں۔ مشق میں ہے سوالات کے مختصر جواب دیں۔ نظم نعت میں کون کون سے موضوعات بیان ہوئے ہیں؟ تو اس کا جواب آپ لکھیں گے، نظم نعت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اوصاف حمیدہ کی تعریف بیان کی گئی ہے، درود پاک پڑھنے اور اللہ تعالیٰ کے محبوب ہونے کے موضوعات بیان ہوئے ہیں۔ حمد اور نعت میں کیا فرق ہے؟ یہ تو بہت ہی آسان ہے۔ حمد اس کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، یعنی اس نظم کو کہتے ہیں، اور نعت اس نظم کو کہتے ہیں جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے۔ زبان پر صبح و شام کیا جاری ہے؟ زبان پر صبح و شام صلی اللہ جاری ہے۔ انبیاء اور رسل کے امام کن کو کہا جاتا ہے؟ انبیاء اور رسل کے امام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جاتا ہے۔ صحاوت کا دریا سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ تو صحاوت کا دریا سے شاعر کی مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کی ذات ہے، کیونکہ وہ حد سے زیادہ صحیح ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی صحاوت ہر خاص اور عام کے لیے ہے۔ نعت کے اس
شعر کا حیال تصور پہلے زبانی بیان کرے، بعد ازاں لکھ کر واضح کرے۔ ہم سے ممکن کہاں نعت ہم لکھ سکیں، جن پہ رب بھی ہے شیدا ہمارے نبی۔ تو یہاں ہم لکھیں گے، اس کی تشریح ہم یہاں لکھیں گے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارکہ کو بیان کرنا کسی کے اختیار میں نہیں ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ تمام انسانیت سے بلند ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی محبوب ہستی ہیں۔ یہاں پہ لکھیں گے اللہ تعالیٰ کی محبوب آپ یہاں پہ لکھ لیں گے ہستی ہے۔ یہ ہو جائے گی اس کی تشریح یہاں پہ کمپلیٹ۔ آگے نعت کو مد نظر رکھتے ہوئے مصرعے مکمل کریں۔ دو عالم کے ڈیش ہمارے نبی، یہاں پہ آئے گا آقا، نوید ڈیش ہمارے نبی، نوید مسیحا، دکھوں کا ڈیش ہمارے نبی، دکھوں کا مداوا ہمارے نبی، وہ صحاوت کا ڈیش ہمارے نبی، دریا، ہم ان کا ہم سر کوئی اور نہ ان کا ڈیش، مثل آئے گا ہے رحمت سراپا ہمارے نبی۔ یہ ہو جائے گا کمپلیٹ۔ نعت کے متن کے مطابق درست جواب پر ٹک لگائیں۔ دو عالم کے آقا کا نام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت آدم، حضرت عیسیٰ یا حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو یہاں پہ آئے گا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نیکسٹ ہے شاعر کے مطابق زبان پہ صلی علی رہے، ہر شام، ہر صبح، ہر شام، دن رات یا صبح شام۔ تو صبح شام پہ ٹک لگائیں گے۔ انبیاء اور رسول کے امام کون ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ٹک لگائیں گے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے سیراب کی، حلقے خدا دنیا انسانیت۔ تو آپ لکھیں گے حلقے خدا پہ ٹک لگائیں گے۔ ہم سری اور مثل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تنہا یکساں سردار اعلیٰ۔ تو تنہا پہ ٹک لگائیں گے۔ آگے اس نعت میں بیان کیے گئے اہم نکات پر ہم جماعتوں کے ساتھ یہ سے گفتگو کریں اور انہیں بتائیں کہ آپ کو اس کے علاوہ کون کون سی نعتیں زبانی یاد ہیں۔ یہ ہوگا، یہ سرگرمی ہے، یہ آپ نے کلاس میں کرنی ہے۔ یہاں ہم آگے والا کوشچن دیکھتے ہیں۔ درج ذیل کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کے معنی واضح ہو جائیں۔ پہلا الفاظ ہے آقا، اس کا جملہ ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دو جہاں کے آقا ہیں۔ رحمت، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے سراپائے رحمت ہے۔ آگے نوید، مجھے حج پر جانے کی نوید ملی، اس کا یہ جملہ ہوگا مداوا۔ مداوا کا جملہ ہے درود پاک پڑھنے سے دکھوں کا مداوا ہوتا ہے۔ شیدا، شیدا کا مطلب ہے عاشق، مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شیدا ہیں۔ آگے درج ذیل الفاظ پر اعراب لگا کر درست تلفظ واضح کریں۔ الفاظ ہیں حلقت، حلقت کا ہوگا ہا پہ زبر آئے گی، لا اور لام پہ جزم، کاف پہ زبر اور تے پہ جزم، حلقت۔ شیدا، شین کے اوپر زبر اور یا کے اوپر جزم آئے گی، شیدا۔ سیراب، سین پہ اوپر آئے گی زبر اور یہ پہ آئے گی جزم، آگے سیراب، ہا پہ پیش اور واو پہ جزم، سیراب ہونا۔ مداوا، میم اور دال پر زبر آئے گی، مداوا۔ رسل، رسل،
را پہ پیش اور سین پہ پیش رسول. یہ ہو گیا ہمارے پاس کمپلیٹ. کوشچن نمبر 7 ہمارے پاس کمپلیٹ ہو گیا ہے. نیکسٹ ہے ہمارے پاس کوشچن نمبر 8 مذکر اور مونس الفاظ الگ الگ کر کے لکھیں. یہ مذکر سارے مونس مکس دیے ہوئے ہیں اور ہم نے مذکر اور مونس الگ الگ لکھنے ہیں. تو سب سے پہلے ہم لکھیں گے عالم، یہ ہو جائے گا مذکر. پھر ہوگا آقا، پھر ہے ہمسر، پھر نیکسٹ ہے ہمارے پاس حلقت، اور نیکسٹ ہے ہمارے پاس حلق. یہ ہو جائیں گے ہمارے پاس مذکر. تو مونس ہمارے پاس ہیں رحمت ہوگا، پھر نعت، پھر ہمارے پاس صحاوت، پھر زبان اور مثل. یہ ہو جائیں گے ہمارے پاس مذکر اور مونس ہم نے الگ الگ کر لیے. سوچیں اور بتائیں. اس میں کوشچن ہے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک آئے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ تو اس کا آنسر ہوگا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک آئے تو ہمیں درود پاک پڑھنا چاہیے. ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کی جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو یہ تو ہم سب کو پتہ ہے کہ ایسی نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی نبی کی شان بیان کی جائے اسے نعت کہتے ہیں. اس طرح سوچیں اور بتائیں کہ بھی کوشچن کمپلیٹ ہو گیا. اس طرح ہماری یوں آج کی ویڈیو میں ہماری نعت کی ہے، وہ اس کی نعت کے کوشچن آنسر ہمارے فل ایکسرسائز کر لیے، تشریح اس کی ہوگی، خلاصہ ہو گیا اور مرکزی خیال بھی. یوں نعت ہماری کمپلیٹ ہوگی. تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ہم اگلا لیسن لے کے حاضر ہوں گے. اور پلیز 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 میری ویڈیو کو شیئر، لائک، کمنٹ ضرور کیا کریں. اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور آپ کا بھی اس میں حصہ ڈلتا ہے، کیونکہ آپ جب ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں یا ہماری کوئی بھی ویڈیو شیئر کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ آپ علم کو پھیلانے میں شریک ہوتے ہیں، اور علم کو مزید پھیلانے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا. تو بچوں جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کو امپورٹنٹ کوشچن کے نشان بتاؤں گی کہ جو آپ کے پیپرز میں آ سکتے ہیں اور وہ کس طرح آ سکتے ہیں. جیسے اب یہ سوچیں اور بتائیں. اکثر جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں وہ اس چیز کو بہت لائٹ لیتے ہیں کہ یہ کوئی اتنا خاص نہیں ہے، اس کو پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. گورنمنٹس کے اسکول میں جتنے بھی کلاسز ہیں ان سب کا پیپر پیٹرن سیم ہو گیا اور ان کے ایک ہی طریقے سے کوشچن آتے ہیں. وہ ریڈنگ میں سے دے سکتے ہیں کوشچن بنا کے خود سے ہی، اور یہاں سے جیسے یہ سوچیں اور بتائیں انہی میں سے بھی کوشچن دے سکتے ہیں. یہ چیزیں بھی آپ نے یاد کرنی ہے. اس کے علاوہ یہ جو ایم سی کیوز بن کے، جیسے یہ ایم سی کیوز بنائے ہوئے ہیں، نیچے والے ایم سی کیوز ہیں 3-4 دیے ہوتے ہیں انہیں آپشن، اور کسی ایک میں ٹک کرنا ہے یہ بھی، اور اس طرح کی جو بلینکس وغیرہ ہیں اس کو بھی وہ ایم سی کیوز بنا کے دے سکتے ہیں. تو یہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو آپ نے کرنی ہیں. کچھ بھی آپ کو یہ جیسے مذکر مونس ہے وہ کچھ بھی اپنے پاس دیں گے الفاظ تو کہیں گے تو ان ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے کہ جی ان میں سے وہ مذکر ہے اس کے گرد دائرہ لگائیں یا ٹک لگائیں. اس طرح کے کوشچن بھی آ سکتے ہیں. تو جتنی بھی جو ہم آگے کریں گے ایکسرسائزز ان میں سے میں آپ کو ضرور کوشش کروں گی کہ میں بتانے کی کہ اس ایکسرسائز میں یا نیکسٹ جو والا چیپٹر ہے اس میں سے کون کون سی چیزیں آ سکتی ہیں پیپرز میں امپورٹنٹ ہیں. جو جیسے یہ جملے ہیں، جملے بھی آ سکتے ہیں، جملے بھی ضرور یاد کیجئے گا. یہ جو تلفظ درست تلفظ ہے یہ بھی آپ ذہن میں رکھنا کہ اس کو کس طرح عراب لگا کے درست تلفظ کیا جا سکتا ہے. یہ چیزیں بھی کرنی ضروری ہیں. ایک ہو گیا یہ ایم سی کیوز، جملے بھی آپ کے لیے امپورٹنٹ ہیں، اور یہ جو ہم نے پیچھے کیا ہے یہ جو خالی جگہ ہے یہ اس طرح کی بھی کوشچن بھی آ سکتے ہیں، لیکن شارٹ کوشچن آ سکتے ہیں. یہ کوشچن ضرور پڑھیے گا، یہ نہیں کہ ان کو چھوڑ دینا ہے، لیکن ایک دفعہ ضرور کریں. اب یہ جو نعت ہے، نعت میں تو ہم شعر کی تشریح کریں گے، لیکن جیسے نیکسٹ چیپٹر میں ایک سٹوری ہوتی ہے، سٹوری میں سٹوری کو لازمی ریڈ کیجئے گا. سٹوری کو اچھی طرح ریڈ کیجئے گا کہ آپ کو بھولے نہ، کیونکہ پیپرز موسٹلی پیپر جو ہوتا ہے وہ ریڈنگ میں سے ہی اب گورنمنٹ والے جو ہیں جو پیٹرن بنایا ہے انہوں نے ایسے
ہی کیا ہوا کہ جو ریڈنگ ہے اسی میں سے پیپر آتے ہیں، اور یہ جو ہیڈنگ دی ہوتی ہے سوچیے اور بتائیں، ان میں سے بھی کوشچن آ سکتے ہیں، اور یہ ضرور یاد کیجئے گا، اور مجھے نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔